पहुंचूं दर सरकार पे, चाह तो यही है, चाह तो यही है। पहुंचूं दर सरकार पे, चाह तो यही है, तो यही है, तमन्ना तो यही है। आगे मेरी तकदीर, तमन्ना तो यही है, तमन्ना तो यही है। एक खास مدینے کی فضاؤں میں جو مہک ہے وہ کائنات میں کہیں نہیں، بندہ محسوس کرے جیسے میں مدینے میں ہوں اور وہ مہک میں محسوس کر رہا ہوں۔ ایک خاص مہک آنے لگی موج غم میں، آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے، مدینہ تو یہی ہے۔ آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے، مدینہ تو یہی ہے۔ آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے، مدینہ تو یہی ہے۔ وہ منزل مقصود بھی اللہ دکھائے، مدینہ منزل مقصود نہیں ہے، مدینہ کا ذکر منزل مقصود نہیں ہے۔ یہ نعت جو ہم پڑھ رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، یہ ذکر کی منزل مقصود نہیں ہے۔ ہماری منزل مقصود جو ہے یہ مذکور ہے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں، یا جو مدینے میں ہے یہ ہماری منزل مقصود ہے۔ وہ منزل مقصود بھی اللہ دکھائے، انوار پتا دیتے ہیں رستہ تو یہی ہے، رستہ تو یہی ہے۔ انوار پتا دیتے ہیں رستہ تو یہی ہے، رستہ تو یہی ہے۔ پہنچوں سرکار پہ، چاہا تو یہی ہے، چاہا تو یہی ہے۔ ہے گنبد خضرا کے سوا اور بھی جلوے، ہے گنبد خضرا کے سوا اور بھی جلوے، پر ان آنکھوں کے لیے خاص نظارہ تو یہی ہے، نظارہ تو یہی ہے۔ ابھی سمجھا نہیں آپ کہہ رہے ہیں وہ منزل مقصود بھی اللہ دکھائے، انوار پتا دیتے ہیں رستہ تو یہی ہے۔ منزل مقصود کیا ہے؟ حضور کا دیدار، حضور کی بارگاہ میں حاضری، جس سے جس کے پاس گئے ہیں ان سے ملے، ٹھیک ہے؟ یہ ہے منزل مقصود۔
پھر کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہے گنبد خضرا کے سوا اور بھی جلوے، جس کو نظر آ جائے، جس کو میسر ہو جائے، وہ کہتے ہیں آنکھوں کے لیے خاص نظارہ تو یہی ہے، اچھا تو یہی ہے، اچھا تو یہی ہے، نام کا سب اچھا تو یہی ہے، اچھا تو یہی ہے، نام کا سب اچھا تو یہی ہے، تو یہی ہے، یادوں کی رگے دل میں جمال کا نظر میں، نام کا زب پر رگے اچھا تو یہی ہے، اچھا تو یہی ہے، نام کا زب نہیں آؤں گا، سوچا تو یہی ہے، سوچا تو یہی ہے، واپس میں نہیں آؤں گا، لوٹا ہے مدینے سے ریاض اپنا بدن نہیں، جو روح ہے اب تک وہ مواجہ پہ کھڑی ہے، واپس میں نہیں آؤں گا، سوچا تو یہی ہے، سوچا تو یہی ہے، واپس میں نہیں آؤں گا، سوچا تو یہی ہے، تو یہی ہے، اور ہر سانس سے آتی ہو صدا صلی علی کی، ہر سانس سے آتی ہو صدا صلی علی کی، ہم لاکھ جیے اصل میں جینا تو یہی ہے، جینا ہم لاکھ جیے اصل، ہم لاکھ جیے اصل میں جینا تو یہی ہے، بندہ روتا ہے تو اظہار ہو جاتا ہے کہ اس کو غم جدائی ہے،
یہ رونا ایک اظہار ہے، ایک وقت آتا ہے کہ آنکھیں بھی رو رو کے خشک ہو جاتی ہیں، رخصت کے بعد اشک بچے ہوں تو نظر ہوں، اے سرزمین تیرا تیرا قرض دار ہوں، آنکھیں بھی رو رو کے خشک ہو جاتی ہیں۔ جب آنکھیں رو رو کے خشک ہو جائیں تو پھر شاعر کہتا ہے کہ اس غار غم ہجر کی کیا شکل نکالوں، ارے رونے کی بھی طاقت نہیں، رونا تو یہی ہے، رونا یہی ہے، رونے کی بھی طاقت نہیں، رونے کی بھی طاقت منورہ میں بندہ جتنے دن رہتا ہے وہ اس کی زندگی کا حاصل ہوتا ہے۔ مدینہ منورہ ایسی جگہ ہے کہ سمجھانے کے لیے کہ بندہ چاہے نہ کہ میں پریشان ہو جاؤں، چاہے بھی تب بھی نہیں ہوتا۔ مطلب بندہ کوشش کرے پریشان ہونے کی تب بھی نہیں ہوتا۔ سب سے بڑی پریشانی، سب سے بڑی ٹینشن کیا ہے انسان کی؟ مرنے کی، کہیں مرنا جانا۔ انسان کو جان بڑی عزیز ہوتی ہے، جان سب سے کو عزیز ہوتی ہے، وہ کہتا کہیں میں مرنا جانا۔ خدا کی قسم وہاں جا کر یہ ٹینشن ختم کہ مریں گے تو حضور کے قدموں میں ہی رہیں گے۔ طیبہ میں ہوں سب کچھ میرے دامن میں ہے آسی، طیبہ میں ہوں سب کچھ میرے دامن میں ہے آسی، دنیا کا کروں کیا، میری دنیا تو یہی ہے، سرکار پہ چاہا